الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحابه وأزواجه وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد حضر الشيخ أحمد خطو رحمة الله عليه سرخيز گجرات المتوفى سنة هجري 849 نام و نسب نام احمد لقب گنج بخش جمال الدین شہاب الدین والد کا نام عبداللہ ہے ولادت آپ کی ولادت سن ہجری 737 میں دہلی میں ہوئی حکمت الہی نے کھٹو میں پہنچا دیا جو جودھ پور کے ضلع ناگور میں ایک بستی ہے جہاں بہت سی مساجد مزارات اور دیگر پرانے آثار موجود ہیں ان میں سب سے قدیم ایک مسجد ہے جو سلطان شمس الدین التمش رحمت اللہ علیہ کے دور سے تعلق رکھتی ہے بابا اسحاق مغربی رحمت اللہ علیہ کی خدمت میں آپ کے آبا و اجداد دہلی کے باشندے تھے آپ کا بچپن بھی دہلی میں گزرا ایک بار دہلی میں بچوں کے ساتھ آپ کھیل رہے تھے کہ سخت طوفان آیا جو آپ کو وہاں سے کسی اور طرف لے گیا مسافروں کی طرح آپ بے یار و مددگار ہو گئے اس زمانے میں آپ قسم پرسی کے عالم میں ادھر سے ادھر بھٹک رہے تھے کہ ایک دن بابا اسحاق مغربی رحمت اللہ علیہ سے آپ کی ملاقات ہو گئی جو اس وقت کے بڑے کامل درویش تھے اور شیخ ابو مدین مغربی رحمت اللہ علیہ سے فیض صحبت حاصل کیے ہوئے تھے وہ آپ کو اپنے قیام گاہ کھٹو میں لے آئے اس طرح آپ نے شیخ مغربی رحمت اللہ علیہ کے سائے عاطفت میں پرورش پائی اور آپ سے خلافت حاصل کی شیخ اسحاق رحمت اللہ علیہ کی محبت کا یہ عالم تھا کہ شیخ احمد کھٹو رحمت اللہ علیہ کو ایک لمحہ کے لیے نہیں بھولتے تھے اور اللہ تعالی نے شیخ احمد رحمت اللہ علیہ کو بھی حسن و جمال سے نوازا تھا جو بھی آپ کو دیکھتا بے اختیار ہو جاتا آپ کی آواز میں بڑی جاذبیت تھی شیخ احمد رحمت اللہ علیہ کی عمر 20 سال ہوئی تو شیخ اسحاق رحمت اللہ علیہ نے آپ کو خرقہ خلافت کے ساتھ ساتھ اپنے پیرانے کرام کے تبرکات اور روحانی امانتوں سے بھی نواز دیا بابا اسحاق مغربی رحمت اللہ علیہ کا سلسلہ شیخ ابو مدین مغربی رحمت اللہ علیہ سے جا کر ملتا ہے اور یہ اس قدر عالی سلسلہ ہے کہ صرف 5 بزرگوں کے واسطے سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچتا ہے کیونکہ شیخ عبدالحق محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ اخبار الاخیار میں تحریر فرماتے ہیں کہ آپ کے سلسلے کے تمام بزرگوں کی عمریں 150 برس سے زائد تھیں سفر حج سن ہجری 783 میں آپ حج کے لیے روانہ ہوئے پھر حجاز سے واپسی پر آپ ٹھٹ ہوتے ہوئے اچھ پہنچے وہاں حضرت مخدوم جہانیہ جہاں گشت رحمت اللہ علیہ سے ملاقات کی اور ان کے فیوز و برکات سے مستفیض ہوئے پھر کھٹو ہوتے ہوئے دہلی تشریف لائے اور مسجد خان جہاں میں آپ نے قیام فرمایا عملی کیفیت مسجد خان جہاں میں آپ کا زیادہ وقت مراقبہ ذکر فکر وغیرہ میں گزرتا عبادت و ریاضت میں ایسے مشغول ہوئے کہ دن بھر روزہ رکھتے اور شام کو کھلی کے ایک ٹکڑے سے افطار کرتے سفر سرخیز تیمور کی درخواست پر آپ اس کے ساتھ سمرقند پہنچے وہاں کچھ دن قیام کر کے ہندوستان لوٹے اور سرخیز گجرات میں سکونت اختیار فرما لی اور تا دم حیات یہیں مقیم رہے آپ کا مدرسہ شیخ احمد رحمت اللہ علیہ نے سرخیز میں خانقاہ مسجد اور تالاب بنوایا تھا آپ کی وفات کے بعد محمد شاہ دوم نے آپ کا مقبرہ اور مدرسہ وغیرہ بنوا دیا اس کے ساتھ طلبہ کے رہنے کے لیے ایک دارالاقامہ کی تعمیر کرائی جو عرصہ تک موجود تھا احمد آباد کے سنگ بنیاد
شہر احمد آباد یعنی گجرات کی بنیاد ایسے چار احمد نامی اشخاص نے رکھی جن کی عصر کی سنتیں بھی کبھی قضا نہیں ہوئی، سلطان احمد، دو قاضی احمد، تین ملک احمد، چار شیخ احمد کھٹو، جن کے حالات آپ پڑھ رہے ہیں۔ وفات، آپ کا انتقال 14 شوال 849 کو سرخیز میں ہوا اور وہیں مدفون ہوئے۔ رحمہ اللہ رحمت واسعہ، مشائخ احمد آباد، صفحہ 135، جلد 1۔ اللہ ان احوال کو عبرت کی نگاہ سے پڑھنے کی توفیق عطا فرما کر عبرت حاصل کر کے زندگیوں میں اپنانے کی توفیق عطا فرمائے، آسان فرمائے، مدد فرمائے۔ اللہ تعالیٰ اس کہنے سننے کو قبول فرمائے۔ اللہ تعالیٰ کہنے والے کے لیے، سننے والوں کے لیے، اقوام عالم کے لیے اسے ہدایت کا، نجات کا، امن کا ذریعہ بنائے، فتنوں سے حفاظت فرمائے۔ اللہ تعالیٰ اخلاص کے ساتھ، دل کی عظمت و عقیدت و محبت کے ساتھ، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پاکیزہ سیرت اور پاکیزہ تعلیمات کے ساتھ ساتھ خلفائے راشدین، صحابہ، صحابیات، تابعین، تبع تابعین، مشائخ عظام، علماء دین اور مجاہدین امت کے کارناموں کو، ان کی سوانح کو، ان کی زندگیوں کو، اور ان کی تعلیمات عالیہ اور ارشادات رفیعہ کو، اور ان کے اخلاق و احوال ظاہریہ باطنیہ کو بار بار پڑھنے کی، سننے کی، کہنے کی، سنانے کی، زندگیوں میں اپنانے کی توفیق عطا فرمائے، آسان فرمائے، مدد فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ بحرمت سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم، جزا اللہ عنا محمدا ما هو اهله صلى الله عليه وسلم، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، برحمتك يا ارحم الراحمين۔